Subscribe to his YouTube channel and press the bell icon so that you never miss any update. نبي كريم رسول عظيم وبالمؤمنين رؤوف رحيم محمد كروزا قريبا رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیبا رہا ہے فرشتو یہ دے دو پیغام ان کو خبر جا کے دے دو ان کو فرشتوں کے خادم تمہارا سعیدا رہا ہے کہ خادم تمہارا سعیدا رہا ہے مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ وفا تم نہ دیکھو کہ ہرگز کسی میں زمانہ وہ ایسا قریب آ رہا ہے حفاظت کرو اپنے ایمان و دین کی زمانہ بہت ہی عجیب آ رہا ہے محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو کہ خادم تمہارا سعیدا رہا ہے کہ خادم تمہارا سعیدا رہا ہے جو گھر پہ بیٹھے ہوئے آپ بھی میرے ساتھ مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ تمہیں کچھ خبر ہے کہاں جا رہا ہوں رسول خدا ہے وہاں جا رہا ہوں تمہیں کچھ خبر ہے میں کیا پا رہا ہوں محبت کا ان کی مزہ پا رہا ہوں چلو جا کے رہنا مدینے میں اب تو چلو جا کے رہنا